बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। आज कुछ अहम मौज़ूआत हैं जिन पे हमने बात करनी है। कौमी असम्बली और सेनेट दोनों के इजलास हो रहे हैं। कौमी असम्बली के अंदर गंदम की दरामद जो कि निगरान हुकूमत ने की उसके हवाले से, और इस वक्त जो सपोर्ट प्राइस है जो कि गंदम की इमदादी कीमत है मुकर्रर करने के हवाले से काफ़ी बहस हुई। इसके ऊपर क्या होगा क्या नहीं, इसके ऊपर भी हम बात करेंगे आज के इस प्रोग्राम में। इसके अलावा ये जो स्कैंडल कहा जा रहा है गंदम का, वज़ीर आज़म ने इंक्वायरी इस पर बिठाई है और कि ये पहले से गंदम थी और अभी अपनी गंदम भी बम्पर क्रॉप हो रही है, तो इसका क्या करना है, ये क्या वाकई स्कैम है पिछली हुकूमत का, निगरान हुकूमत का, इसके ऊपर भी बात करेंगे। दूसरी जानिब अगर आप देखें कि मईशत के हवाले से अगर बात करें तो बहुत अहम खबरें हैं, कुछ मुस्बत खबरें भी हैं और हमें मुस्बत खबरें जो है वो ज़रूर उस पर भी बात करनी चाहिए। बहुत सारे अगर मगर बहरहाल जुड़े हुए हैं। मसलन IT जो एक्सपोर्ट्स हैं मार्च के महीने में उसमें 37% इजाफा हुआ है पाकिस्तान के अंदर। इसके साथ साथ मार्च के महीने में करंट अकाउंट खसारा जो है वो भी $619 मिलियन तक जो है वो सरप्लस रहा है। तरसीलात ज़र जो है वो 3 साल में सबसे ज़्यादा तकरीबन $3 अरब तक पहुंची हैं और ये ज़ाहिर है ईद के इर्द गिर्द हुआ है और ईद पे ज़ाहिर है बाहर से जो यहाँ पे लोग बसते हैं उनके लिए उनके रिश्तेदारों ने, दोस्तों ने, अहबाब ने रकम भेजी होगी, लेकिन बहरहाल ये एक बड़ा इजाफा है और सिग्निफिकेंट इजाफा है। इसी तरह से मार्च के महीने में जो फ़ॉरेन डायरेक्ट सरमायाकारी है उसमें भी 52% इजाफा है। मार्च में महंगाई की शरह भी जो है वो 20% के करीब रही है जो कि फरवरी में 27% थी। यूरो बॉन्ड्स की जो अदायगी है उसमें भी पाकिस्तान के जो ज़र मुबादला के ज़खायर हैं वो बेहतर हुए हैं और स्टॉक मार्केट भी गुज़िश्ता कुछ अरसे से तारीख़ की बुलंद तरीन सतह पर इस वक्त मौजूद है। लेकिन जो चैलेंजेस हैं वो IMF का प्रोग्राम है जो कि पाकिस्तान को अचीव करना है। शराइत क्या होंगी, ट्रेडर्स को टैक्स नेट में लाना है जो कि बहुत बड़ा एक मामला है। और इसके साथ साथ अगर आप देखें कल जो वज़ीर आज़म की कराची में मुलाकात हुई है बिज़नेस कम्यूनिटी की, वो कह रहे हैं हिंदुस्तान के साथ तजारत को बेहतर बनाएं, उसके साथ आगाज़ करें तजारत का एक मरतबा फिर, और साथ ही साथ अडयाला जेल के जो बासी हैं यानी इमरान खान साहब उनके साथ भी बात करें। अब उनके साथ बात होगी कि नहीं होगी, जामिन कौन होगा, किस मशरूत बातचीत हो सकती है, ज़मानत क्या सबसे बड़ा मसला है कि उनकी ज़मानत कौन देगा, ये बहुत अहम मामलात हैं जिसके ऊपर आज के इस प्रोग्राम में बात करेंगे। कुछ अदालती इस्लाहात के हवाले से भी प्रपोजल्स हैं जो कि अंडर डिस्कशन हैं और कहा जा रहा है कि तोसी के हवाले से PTI ख़ास करके चीफ जस्टिस की जो मुद्दत मुलाजमत है या जजों की मुद्दत मुलाजमत है उसके हवाले से बात करिए, क्या उसका भी आगाज़ होगा। इन सारे मौज़ूआत पे बात करेंगे। प्रोग्राम के पहले हिस्से में हमारे साथ जनाब इस्माइल साहब हैं जो कि साबिक वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना और इसके साथ माहिर मईशत भी हैं और एक नई पार्टी भी लॉन्च करने वाले हैं। तो दूसरे हिस्से में हमारे साथ सलमान अकरम राजा साहब और कमर ज़मान कायरा साहब होंगे। तो बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपने हमें ज्वाइन किया है। और ये जो पहले हम मईशत की बात करते हैं क्योंकि लोग ये सुनना चाहते हैं कि अच्छा इतनी अच्छी खबरें आ रही हैं, आना शुरू हुई हैं, क्या इससे कोई फ़र्क पड़ेगा, महंगाई में कमी होगी, आवाम को रिलीफ मिलेगा। आप आवाम से जुड़े हैं इस वक्त भी, क्या आप क्या कहते हैं इस बारे में? देखिए, मईशत में अच्छी खबरें भी आती हैं और बुरी खबरें भी आ रही हैं। जो अच्छी खबर आपने ये ख़ुद बताया आपने इब्तिदाइये में कि मार्च के महीने में 20% इन्फ्लेशन रहा। अब वैसे 20% तो बहुत ज़्यादा है बिल्कुल, क्योंकि क़ुव्वत ख़रीद या तनख्वाहें या आमदन तो 20% से नहीं बढ़ रही, तो क़ुव्वत ख़रीद तो लोगों की कम हो रही है। एग्जैक्टली। और लेकिन बहरहाल 20% 35% से तो अच्छी है। तो पिछले मार्च में जब 35% इन्फ्लेशन था तो इस महीने में अगर इस साल में 20% है, यानी कि इस साल में सिर्फ 20% इस मार्च में पिछले मार्च के मुताबिक के मुकाबले में 20% कीमतें बढ़ी हैं, तो हम कह रहे हैं वो अच्छा है क्योंकि पिछले मार्च में वो 35% बढ़ रही है। बिल्कुल। लेकिन मंथ टू मंथ इन्फ्लेशन ये वाला इतना अच्छा नहीं आया, 1.7% के फरवरी के बाद भी, फरवरी से मार्च में भी 1.7% इन्फ्लेशन हो गया है। जो आपने बात की गंदम की, तो गंदम क्योंकि यहाँ पे जो पिछली हुकूमत में PDM की हुकूमत में महंगा बिक रहा था तो केयर टेकर ने आके थोड़ी सी गंदम की ख़रीदारी प्राइवेट सेक्टर को इजाज़त दे दी। हुकूमत के सेक्टर में वो कर रहे थे, वो महंगा भी आता था और हुकूमत महंगा भी बेच रही थी। तो जो गंदम 120-130 रुपए का होता था वो गंदम जब आपने दरामद किया तो वो आपको 85 रुपए का पड़ा। लिहाजा उससे गंदम की कीमत कम हुई और आज जो आटा 150 रुपए का बिक रहा था रमज़ानों में, वो आटा आज 100 रुपए का हो गया है, 100 रुपए से कम हो गया है किलो। तो जहाँ पे एक तरफ गंदम इंपोर्ट हुई है वहाँ पे दूसरी तरफ आटे की कीमत कम हुई है।
اور لیکن یہ کوئی اسکینڈل نہیں ہے، پرائم منسٹر اس کو چاہیں تو کر سکتے ہیں، لیکن جو اصل جو مسئلہ ہے جس کی وجہ سے آج گندم سستی ہو رہی ہے وہ یہ ہے کہ صوبائی حکومتوں نے اور وفاق نے گندم خریدنی شروع نہیں کری ہے۔ وہ ہر سال گندم خریدتے ہیں لیکن اس بار وہ گندم نہیں خرید رہے، اور کیونکہ وہ گندم نہیں خرید رہے تو کسانوں کو مجبوراً آڑتیوں کو وہ ان کو بیچنا پڑتا ہے، اور وہ جو ہے وہ سستے داموں بیچ رہے ہیں۔ تو اس وقت 80 روپے کلو بھی گندم کے نہیں مل رہے کسان کو نیٹ کیش، اور درمیان میں پھر درمیان کے لوگ کچھ پیسہ رکھتے ہیں اور پھر وہ مارکیٹ تک جاتی ہے، آڑتی رکھتے ہیں۔ تو یہ اسکینڈل اگر پرائم منسٹر کو دیکھنا ہے تو پرائم منسٹر صاحب کو چاہیے کہ اپنی صوبائی حکومتوں کو اور وفاق کی حکومت کو کہیں کہ وہ گندم خریدنا شروع کر دیں۔ اسکینڈل کوئی نہیں ہے بالکل، یعنی وہ اسکینڈل نہیں، اس سے زیادہ یہ کہ آپ گندم کے اس مسئلے کو جو اس وقت فصل ہے اس کو خریدنا شروع کر دیں۔ اور اچھا، باردانہ کے اوپر بھی یہ بہرحال یہ ایک اہم ایشو ہے، اس کے اوپر ہر بندہ جاننا چاہتا ہے کیونکہ روٹی کی قیمت سستی کرنے کے حوالے سے یا دیگر معاملات جو ہیں اس کے اوپر بات ہو رہی ہے۔ آپ کو لگتا ہے چیزیں ٹھیک ہوں گی؟ کیونکہ ظاہر ہے بہت ساری بری خبریں ہیں، ہم تو چھوٹی چھوٹی اچھی خبریں شیئر کر رہے ہیں۔ کچھ چیزیں تو بالکل ٹھیک ہوں گی۔ جو پچھلی پی ڈی ایم کی حکومت میں پچھلے فروری، مارچ، اپریل میں 4 مہینوں میں پاکستان میں 35% انفلیشن تھا، اس سے تو بہتری آ گئی ہے۔ اس وقت ہم آئی ایم ایف کو آپ جانتی ہیں کہ آئی ایم ایف نہیں کرنے کے لیے تیار تھے، آنکھیں دکھا رہے تھے۔ اب ہم یہ خدشہ ختم ہو گیا اور انشاءاللہ آئی ایم ایف سے پروگرام ہو جائے گا۔ جب آئی ایم ایف سے پروگرام ہوگا تو وہ پھر کچھ مشکلات تو آپ کے اوپر ڈالیں گے۔ اب یہ حکومت کے اندر مجھے نہیں لگتا کہ اتنا ویژن ہے کہ وہ مشکلات جو ہے وہ اشرافیہ کے اوپر ڈال سکیں۔ وہی اگر غریب عوام کے اوپر ڈالیں گے تو وہ زیادتی ہو جائے گی۔ لیکن کیا یہ بڑے زرعی زمین کے جو بڑی اراضی ہے اور جن کی بڑی اربوں میں تنخواہ وہ انکم ہوتی ہے، کیا ان کے اوپر ٹیکس لاگو کریں گے؟ کیا یہ بڑی بڑی پراپرٹیز کے اوپر ٹیکس لاگو کریں گے؟ ریل اسٹیٹ سیکٹر کے اوپر ٹیکس لاگو کریں گے؟ کیا یہ ٹریڈرز کے اوپر ٹیکس نیٹ میں لے کر آئیں گے؟ یہ چیزیں دیکھنی ہے کہ حکومت کتنی کرج استعمال کرتی ہے، کہ اگر حکومت جو ہے وہ صرف آپ کو اس بات کا ادراک ہونا ضروری نہیں ہے کہ یہ کرنا کیا ہے، آپ کو اس بات کا حوصلہ بھی ہونا چاہیے کہ یہ مشکل کام ہے لیکن میں کر گزروں گا کیونکہ یہ ملک کے لیے ضروری ہے۔ تو مجھے ادھر ڈاؤٹ لگ رہا ہے اس حکومت کا، میرے خیال سے تھوڑی سی اچھا بالکل۔ اس سے پہلے کہ میں اس کے اوپر آؤں، جو بھارت کے ساتھ تجارت کی بات کی ہے اور آپ لوگوں کی میٹنگز بھی، آپ خود بھی بزنس مین ہیں تو آپ کی بھی میٹنگز ہوتی ہیں ہر جگہ پہ، وہ کیا میسیج ہے جو کل عارف حبیب صاحب نے کہا، لیکن آپ کو لگتا ہے کہ ایران کا جو ابھی ایرانی پریزیڈنٹ آئے تھے اس سے پاکستان کی کوئی ٹریڈ وہاں پہ شروع ہو سکتی ہے؟ وہ کہتے ہیں 1 بلین یعنی 10 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری پاکستان کر سکتا ہے یا ٹریڈ کر سکتا ہے۔ وہ کہتے ہیں، ہوتی نہیں ہے۔ وہ ہماری خواہشیں بہت ہوتی ہیں لیکن تکمیل کبھی بھی نہیں پہنچتی کیونکہ ہم اس پہ کوئی کام نہیں کرتے۔ ایران سے جو ہمارا ٹریڈ ہوتا ہے وہ انفارمل ٹریڈ ہی ہوتا ہے، بارڈر کے تھرو جو ڈیزل اسمگل ہو کے آ جاتا ہے اور یہاں سے کچھ چیزیں اسمگل ہو کے چلے جاتی ہیں، مویشی بھی چلے جاتے ہیں وغیرہ وغیرہ۔ کوئی فارملائز ٹریڈ ہم نے نہیں کیا اور مجھے نہیں لگتا کہ ہم ایران سے اتنا زیادہ ٹریڈ کر سکیں گے۔ اچھا، یعنی یہ صرف خواہش ہی رہے گی کہ ہم 10 ارب ڈالر جو ہیں ان کی تجارت کریں اور ٹریڈ کریں، اور گیس پائپ لائن کے حوالے سے بھی اس کا گیس پائپ لائن کے حوالے سے بھی مجھے نہیں لگتا کہ گیس پائپ لائن بن سکے گی کیونکہ وہ ایک امریکہ کے بھی سینکشنز ہیں اور دھمکی بھی دی ہے امریکہ نے، اور اس کے علاوہ دیگر خطے کے اندر ممالک ہیں جو کہ نہیں چاہتے کہ ایران کی پائپ لائن ہو، اور جس کی وجہ سے لیکن جب آپ کی خارجہ پالیسی کا محور یہ ہوتا ہے کہ اگلا کون ملک ہم کو قرض دے گا یا آئی ایم ایف کب قرض دے گا، تو پھر جو آئی ایم ایف کے مالکان ہیں اور جو دیگر ممالک ہیں جو ہم کو ہمارے یہاں ڈپازٹس رکھواتے ہیں، قرض دیتے ہیں، ان کا آؤٹ سائز انفلوئنس ہوتا ہے اس ملک میں۔ تو یا پیسے تھوڑے سے اپنے چادر دیکھ کے پائر اگر پھیلائیں ہم تو پھر ہم کو شاید دوسروں کی اتنی نہ سننی پڑے، لیکن اس وقت جو ہے وہ ہم اس مجبوری میں ہیں کہ ہم امریکہ یا دیگر ممالک کے جن کا میں نام نہیں لے رہا ان کے خلاف جا سکیں۔ لیکن ڈاکٹر صاحب، آپ کو لگتا ہے کہ آئی ایم ایف کی شرائط، ہم نے بہت سخت شرائط ان کی بھگتی ہیں، کیا اس سے زیادہ سخت ہو سکتی ہیں اور کیا سیکیورٹی ریلیٹڈ ہو سکتی ہیں؟ سیکیورٹی ریلیٹڈ تو بالکل نہیں ہوں گی میرے خیال سے، اور کبھی بھی نہیں ہوتی ہیں اور ہونی بھی نہیں چاہیے اور ہم کو سننا بھی نہیں چاہیے اس بات کو۔ جو آئی ایم ایف کی شرائط ہوتی ہے وہ آئی ایم ایف آپ سے کہتا ہے کہ یار آپ اپنا خسارہ کم کیجئے، ٹھیک ہے۔ پہلے ایک زمانے میں آئی ایم ایف شاید کہتا تھا کہ صحیح طریقے سے ٹیکس لگاؤ، اب یہ بھی نہیں کہتا، اب یہ تنگ آ گیا پاکستان سے، بولتا ہے اپنا خسارہ کم کیجئے۔ اب یہ ہماری چوائس ہے کہ ہم نوکری پیشہ لوگوں کے اوپر جن کی گردن پتلی ہوتی ہے انہی کے اوپر یہ بوجھ ڈالیں، ہم جو ہے وہ مینوفیکچرنگ کے اوپر ہی بوجھ ڈالیں یا ہم دیگر اور جگہوں پہ بوجھ ڈالیں۔ یہ ہماری خواہش ہے۔ اب آئی ایم ایف نے بھی کہا ہے کہ آپ این ایف سی ایوارڈ کو بھی ایک مرتبہ ریویو کریں
کہ جب آپ نے اتنے پیسے دے دیے ہیں صوبوں کو کہ صوبوں کے پاس وافر پیسے ہیں، وہ سارا دن چیزیں بانٹ رہے ہوتے ہیں، کبھی سولر پینل بانٹ دی، کبھی موٹر سائیکل بانٹ دی، اور یہاں پہ وزیر اعظم اور وزیر خزانہ جو ہیں وہ بھاگ رہے ہوتے ہیں، یہاں وہاں سے ادھر سے قرض لے لو، ادھر سے قرض لے لو۔ تو ہم کو اپنی پرائرٹیز کو بھی دیکھنا ہوگا۔ IMF آپ سے یہ کہتا ہے کہ خسارہ کم کرو، کیونکہ خسارہ اگر ہوگا تو مہنگائی ہوگی، آپ ایسے چھاپ رہے ہیں وہ خسارہ پورا کرنے کے لیے، اور اس سے غربت بڑھ رہی ہے۔ 9 کروڑ لوگ پاکستانی، مجھ جیسے اور آپ جیسے پاکستانی، لیکن ہم صرف اچھی قسمت والے ہیں، آج 9 کروڑ لوگ خطے غربت کے نیچے ہیں، اور اس سال کے اندر یہ مہنگائی کم ہونے کے باوجود بھی 1 کروڑ لوگ جو ہیں وہ اگلے مالی سال میں خطے غربت کے نیچے جائیں گے۔ 10 کروڑ پاکستانی بچہ، مرد اور عورت جو ہے وہ غربت کے نیچے ہوگا، جس میں اکثریت بچوں کی ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ لاکھوں بچے رات کو بھوکے سوئیں گے۔ ہاں بالکل، یہ تو ایک بڑی ایک سیڈ سٹیٹ آف افیئرز ہے، جس کو کہ لوگوں کو ظاہر اندازہ بھی ہے، جو اس وقت ہینڈ ٹو ماؤتھ ہے سفید پوش لوگ خاص کر کے۔ لیکن جو آپ نے بھی بات کی کہ IMF کی طرف سے جو شرائط ہوں گی یا ہو سکتی ہیں وہ یہی ہوں گی، اس کو کرنے کے لیے آپ کہتے ہیں حوصلہ چاہیے، یہ گورنمنٹ کر پائے گی؟ اور وداؤٹ عمران خان صاحب کی سپورٹ یا ان کی پارٹی کی سپورٹ کے ہو پائے گا یہ؟ دیکھیے، وہ عمران خان کی سپورٹ جو ہے وہ ضروری نہیں ہے۔ عمران خان کی سپورٹ تو میرے خیال سے کسی صورت میں اس حکومت کو نہیں آئے گی، ٹھیک ہے۔ جب عمران خان صاحب کا یہ مقدمہ ہے کہ آپ میری حکومت پہ میرے مینڈیٹ کو چوری کر کے بیٹھیں، تو اس میں سپورٹ تو وہ نہیں کریں گے۔ لیکن کیا یہ حکومت جو ہے وہ یہ کر سکے گی؟ ایک تو اس کا مینڈیٹ بڑا لمیٹڈ ہے، اور دوسرا یہ کہ جب مینڈیٹ ہوتا بھی ہے تو ہم نے دیکھا ہے کہ مشکل فیصلے، یہ 2 قسم کے مشکل فیصلے ہوتے ہیں بہن۔ ایک فیصلہ یہ ہوتا ہے کہ وہ بھی سیاستدانوں کے لیے مشکل ہوتا ہے کہ آپ کوئی چیزوں کی قیمت بڑھا دیں، بجلی، گیس وغیرہ کی لوگوں کے اوپر، وہ تو ہم کر لیتے ہیں۔ وہ تو یہ کہ چلو یار نوکری والوں سے تنخواہ تھوڑی سی ہے، ان کی تنخواہ میں تھوڑا سا اور ٹیکس لے لو۔ لیکن جو دوسرا مشکل فیصلہ ہوتا ہے نا، وہ جیسے نجکاری کا ہوا، NFC کا ہوا، اس میں سیاسی پریشر لینا ہوتا ہے، اس میں حکومت داؤ پہ لگانی ہوتی ہے، اس میں پولیٹیکل کیپٹل داؤ پہ لگانا ہوتا ہے۔ یہ حکومت اس میں بھی اب جیسے PIA کی نجکاری، مکمل نجکاری کی بات ہو رہی ہے، وہ بھی کر پائیں گے پرائیویٹائز کرنے کے لیے؟ اور دیکھیں PIA کی تو اتنی بات ہو گئی ہے اللہ کی مہربانی سے، اور ہم لوگوں میں اس میں تھوڑا سا میرا بھی حصہ ہے۔ جب میں بات کرتا تھا کہ PIA مفت میں دے دو تو لوگ ہنستے تھے میرے اوپر، لیکن سچی بات ہے کہ مفت میں بھی نہیں بیچی جا سکتی۔ تو PIA تو شاید نجکاری ہو جائے، لیکن اصل ٹیسٹ اس حکومت کا ہے وہ ڈسٹریبیوشن کمپنیز، بجلی کی ترسیل اور تقسیم کی کمپنیاں، تقسیم کی کمپنیاں، اس کی نہیں IPPs نہیں، جو بجلی کی تقسیم کرتی ہیں، IS کا ہوا، لیس کا ہوا، یہ ان کی نجکاری کرنی بہت ضروری ہے حکومت کو، وہ کریں۔ سوئی گیس کی تقسیم کی کمپنیاں، سوئی ناردرن اور سوئی سدرن، ان کی نجکاری کریں۔ یہ نجکاری کرنا بہت مشکل ہوگا حکومت کے لیے، اور پولیٹیکل کیپٹل لگانا ہوگا، اسٹرائکس ہوں گی، سب کچھ ہوگا، لیکن اگر اس حکومت کو ملک کے لیے کوئی بہتر کام کر کے جانا ہے تو پھر یہ کرنا ضروری ہے۔ اور جو آپ پولیٹیکل اس کی اسٹیبلٹی کی بات کر رہے ہیں، بہت سارے لوگ یہ بات کر رہے ہیں، کل آپ نے عارف حبیب صاحب کو سنا، پہلے تو اس پہ بتائیے کہ ہندوستان کے ساتھ تجارت، آپ کو لگتا ہے اس کے لیے بھی بہت کریج کی ضرورت ہے، وہ یہ گورنمنٹ کر پائے گی؟ دیکھیے، ہندوستان کی تجارت میں صرف یہ ہے کہ حکومت پاکستان کی مرضی شامل نہیں ہے، یہ حکومت ہندوستان کی بھی مرضی شامل ہے۔ پر 2-3 دن پہلے بھی آپ نے سنا ہے کہ مودی صاحب نے مسلمانوں کے خلاف بہت غلط باتیں کی ہیں، بری باتیں کی ہیں، ان کو بولا ہے، گھسپیٹیا بولا ہے، اور وہ بڑے خاندان والا بولا ہے، اور مطلب یہ کہ مطلب وہ راحت اندوری صاحب انتقال کر گئے، ہندوستان کے بڑے شاعر تھے، انہوں نے ایک شعر بھی اس پہ کہا تھا، کیونکہ یہ بہت عرصے سے ان کی پالیسی چل رہی ہے کہ سبھی کا خون ہے شامل یہاں کی مٹی میں، کسی کے باپ کا ہندوستان تھوڑی ہے، لیکن وہ اب مسلمانوں کو ادھر گھس بیٹھیا کہہ رہے ہیں۔ اور یہ جو ان کی اینٹی پاکستان پالیسی ہوتی ہے نا، وہ بھی ان کی ایک اینٹی مسلم پالیسی کا جز ہے۔ وہ پہلے تو نہیں کھل کے اینٹی مسلم ہو سکتے تھے، تو اینٹی پاکستان ہوتے تھے۔ تو اس وقت الیکشن ہو رہا ہے تو ہندوستان بھی تجارت کے لیے بہت آپ سے نہیں ریڈی ہے، تو ہم کو ہندوستان سے تجارت کے لیے ریڈی ہونا چاہیے۔ جب ہندوستان کہے گا کہ تجارت کے لیے ریڈی ہے تو ہم کو ریڈی ہونا چاہیے، لیکن اس وقت اگر ہم جا کے ہندوستان کے بولیں گے ہم سے تجارت کر لو تو وہ نہیں کرے گا۔ مگر یہ آپ کی بزنس کمیونٹی ڈیمانڈ کر رہی ہے، اور بزنس کمیونٹی ضرور ڈیمانڈ کر رہی ہے، میں اس میں کوئی وہ نہیں ہے، لیکن مطلب فارن پالیسی تھوڑی سی مختلف ہوتی ہے بزنس پالیسی سے، اور آپ کس سے تجارت کریں گے؟ جو آپ سے تجارت کرنا ہی نہیں چاہتا ہے، اگر مودی صاحب نہیں چاہتے تجارت کرنا، اور وہ اگر ہم کو بیٹھ کے ادھر گالی گلوچ کر رہے ہیں پاکستان کو، اور ہر قسم کے انسیڈنٹ ہمارے ساتھ جوڑ رہے ہیں، تو ان کا اس وقت موڈ نہیں بات ہوگی۔ بالکل بھائی، جب ان کا الیکشن ہو جائے گا، اور جب وہ الیکشن اگر جیت جاتے ہیں مودی صاحب، اور وہ پھر اس کے بعد تو پھر وہ بات کریں گے، یہ موقع نہیں ہے ان سے بات کرنے۔ اور جو آپ نے NFC کی بات کی، میری سوئی تو وہی اٹک گئی ہے، پیپلز پارٹیز کے لیے تیار ہوگی، اور اس کے بلبوتے پہ اس وقت گورنمنٹ جو ہے وہ کھڑی ہے کہ NFC کے حصے کو کم کیا جائے، صوبوں کے حصے کو،
उस पर वो तैयार होंगे? पता नहीं उनके बलबूते पे खड़ी है या किस तरह खड़ी है, किसके बलबूते पे भी खड़ी है नहीं, इससे फर्क पड़ता है कि किसके बलबूते पे खड़ी है। मैं ये समझता हूँ आसमा बहन के पाकिस्तान का कोई रिफॉर्म सूदबंद नहीं होगा अगर पाकिस्तान का बजट डेफिसिट कम नहीं किया जाएगा। देखिए एक वक्त ऐसा था कि जब बिजली गैस महंगी होती थी तो हुकूमत का खर्चा जब बढ़ जाता था तो हुकूमत कर्ज ले लेती थी, अपने ऊपर सर्कुलर डेट कर देती थी और पास ऑन नहीं करती थी। अब IMF कहता है वो पास ऑन करो। फिर जब हुकूमत का खसारा होता है तो हुकूमत नोटें छाप रही है, उस नोटें छापने से लोग, महंगाई बढ़ रही है तो लोग गुर्बत के नीचे जा रहे हैं। जो 1 करोड़ पाकिस्तानी अभी खतरे गुर्बत के नीचे अगले माली साल आएगा, वो इस वक्त गरीब नहीं है, लेकिन उसकी तनख्वाह बढ़ेगी 5-7%, उसका कारोबार अगर चल रहा है बेचारे का, छोटे को इसने कोई ठेला लगाया हुआ है, उसकी आमदन शायद 5-7% बढ़ जाएगी, लेकिन महंगाई 20% हो जाएगी तो वो गुर्बत के नीचे चले जाएगा। आप उन लोगों को 9 करोड़ पाकिस्तानियों को तो गुर्बत में डाल चुके हैं, 10वां करोड़ पाकिस्तानी आप गुर्बत में डाल रहे हैं। किसी को आप तालीम नहीं दे सकते, किसी को आप सेहत नहीं दे सकते। तो फिर अगर NFC अवार्ड पे भी आप बात नहीं करना चाह रहे तो कब करेंगे? मतलब ये जब मुल्क एकदम दिवालिया निकल जाएगा जब करेंगे, जब एकदम मायूसी फैल जाएगी जब करेंगे, जब अफगानिस्तान हो जाएंगे जब करेंगे। हम कब करेंगे ये चीज़ें जो हमारे लिए करना नागुज़ीर हैं? हाँ, लेकिन आपको लगता है कि ये जाहिर है कि ये सारी चीज़ें एक बहुत बड़े उसका हिस्सा होंगी, इसके लिए ग्रैंड डायलॉग की ज़रूरत होगी, इसमें पॉलिटिकल लोगों को इन्वॉल्व करना पड़ेगा, ट्रेडर से हर तबका फ़िक्र के साथ बात करनी पड़ेगी। इमरान खान साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जैसे आरिफ हबीब साहब कह रहे हैं कि वो तो बातचीत करने के लिए रजामंद नहीं, वो कहते मुझे आर्मी चीफ ने कहा कि भाई वो तो सिर्फ वही पार्टी है जो बात नहीं करी, बाकी तो सब तैयार है इसके लिए, फिर क्या होगा? मैं ऐसे ही आपको, आरिफ हबीब साहब ने अगर ये शहबाज शरीफ को मशवरा दिया है और सही मशवरा दिया है, तो आरिफ हबीब साहब ने यही मशवरा एक मरतबा इमरान खान साहब को भी दिया था कि जब शहबाज शरीफ साहब जेल में थे। तो आरिफ हबीब साहब ने कहा कि अगर आज उन्होंने एक्चुअली मशवरा, मैं आपको एग्जैक्टली बता देता हूँ क्या हुआ, कि नहीं, शहबाज शरीफ साहब आ गए थे कि देखो मियाँ साहब की और शहबाज साहब की वालदा का इंतकाल हुआ है और आसिफ जरदारी की बेटी की शादी हुई है, आप उनको फ़ोन करके मुबारकबाद दें अपनी बेटी की शादी पे और इनके फ़ोन करके ताज़ियत करें इनकी वालदा के उस पर। तो आप देखिएगा कि कल स्टॉक मार्केट 5000 पॉइंट बढ़ जाएगी। कि इमरान खान ने कहा कि मुझसे जो चीज़ हो नहीं सकती वो ना कहें। शहबाज शरीफ का इस किस्म का जहन शायद नहीं है, लेकिन शायद ये शहबाज शरीफ साहब के इख्तियार में भी नहीं है कि वो इमरान खान साहब से बात कर सकें या नहीं। तो फिर वो क्या चाहते हैं? आई मीन फिर कैसे बात होगी? फिर कौन ज़मानत देगा? इमरान खान की ज़मानत तो पता नहीं कौन देगा, मुझे तो नहीं पता। और मईशत की ज़मानत कौन देगा? मईशत की? देखिए, मईशत की ज़मानत नहीं होती, मईशत के अंदर आपको काम करना होता है। अगर आप निजकारी का प्रोसेस शुरू कर देते हैं, अगर आप थोड़ी सी ADP जो है एनुअल डेवलपमेंट प्रोग्राम, और ये जो PSDP होता है, अब आप पिछले साल हुकूमत जितनी भी तकलीफ़ में थी उसने कुछ भी तकरीबन 50 से 100 करोड़ रुपए फ़ी MNA खर्च कर दिए ना, मतलब ये PDM की हुकूमत ने। तो जब पैसे ढूंढने होते हैं तो मिल जाते हैं। तो आप अगर वो पैसे बिस्प में लगा दें मिसाल के तौर पर, और आप गरीबों को थोड़ा सा पैसा दे दें, तो शायद जो है वो भूख कम हो जाएगी, शायद होमलेसनेस कम हो जाएगी, शायद गुर्बत में कमी आएगी। हुकूमत चाहे तो चीज़ें कर सकती है, लेकिन हमारी हुकूमत जो होती है ना, वो चाहती है यार ये जो सही काम है वो कल कर लेंगे। आज जो है ना, वो अभी तो हुकूमत में आए हैं, और अभी आपने भी हुकूमत में आने की प्लानिंग शुरू कर दी है, यानी पार्टी, पॉलिटिकल पार्टी आप बना रहे हैं। बहुत अरसे से ये सुन रहे हैं कि पार्टी आ रही है। पार्टी आ कब रही है और चलेगी ये पार्टी? देखिए, पार्टी ज़रूर आएगी। जून के महीने में आ सकती है, जुलाई के महीने में आ सकती है, मतलब ईद के दौरान आ सकती है, वो ईद वगैरह मुहर्रम के पहले। ये पार्टी चलेगी या नहीं, ये तो आवाम के ऊपर है। अगर आवाम चाहेंगे और हमारी बात सुनेंगे और उनको ये लगेगा कि इनकी बात में वज़न है और अगर हमारा साथ देंगे तो चलेगी, नहीं देंगे तो शायद भाई साहब ने कहा बहुत लोग आना चाहते हैं, बहुत से लोग पोटेंशियल कैंडिडेट्स मौजूद हैं हमारे पास। जफर मिर्ज़ा साहब ने शायद आपको ज्वाइन किया है जी। तो और कौन कौन आ रहा है आपके पास? क्या दोनों जमातों में से, ये तीनों जमातों में से लोग आपके पास आ रहे हैं? आज भी सच्ची बात है कि मेरे घर पे अभी मैं एक दौराने की दावत थी, कुछ दोस्त आए हुए थे, मेहताब अब्बासी साहब आए हुए थे, जावेद अब्बासी साहब आए हुए थे एबटाबाद से, मुस्तफ़ा तो हैं, ज़फ़र साहब भी हैं, और बहुत सारे दोस्त आए थे, चलो मैं नाम उनका नहीं लेता हूँ। कुछ ज़हीम कादरी साहब थे, लाहौर से तशरीफ़ लाए थे, चकवाल से आए हैं, फैसलाबाद से आए हैं। हमने ये पंजाब और KP के लोगों को, ख्वाजा मोहम्मद होती साहब थे, तो हमने पंजाब और KP के लिए था। 5 मई को या 4 मई को इंशाल्लाह कराची में करेंगे, सिंध और बलूचिस्तान के लोगों से के साथ बैठेंगे, और उसके बाद फिर जब दोस्तों से मशवरा करेंगे, इसके बाद आइन पे काम हो रहा है कि पार्टी का किस किस्म का आइन होगा। हमको बेसिक चीज़ें पता है, लेकिन लिखत पढ़त माशाल्लाह सारे मालदार लोग आए आपके इर्द गिर्द होंगे, आपकी जमात में होंगे बशमूल आपके, तो गरीबों पे कैसे बात करेंगे फिर आप? देखिए, एक तो एक बात ये याद रखिएगा कि अगर हम जो है ना वो मनी ट्रेल के पैसे वाले हैं। मैं पैसे वाला हूँ, लेकिन मेरे पास मनी ट्रेल है।
ٹھیک ہے. اب میں تو کتاب اپنی وہ اکاؤنٹس چھاپتا ہوں کہ مفتاح اسماعیل نے اتنے پیسے کمائے اور اتنا پیسہ ٹیکس میں دیا ہے. تو اللہ تعالیٰ کی مہربانی بہت ہے, لیکن میں وہ نہیں کہہ رہا ہوں, خدا تعالیٰ کا بہت کرم ہے, لیکن منی ٹریل موجود ہے, منی ٹریل موجود ہے, ٹیکس دیا ہوا ہے, صداقت بھی ہے, صداقت بھی ہے, اور آپ کے پاس قبولیت بھی ہے جس کی بات ہمیشہ ہوتی ہے. دیکھیے اس کا ایک یہ بڑا اچھا آپ نے سوال کیا اور بڑا پیچیدہ سوال ہے, اور ایک لحاظ سے دیکھا جائے تو بڑا آسان سوال ہے. ایک زمانے میں آپ جانتی ہیں کہ عمران خان صاحب کا 2011 میں جلسے میں کس نے سپورٹ کی تھی؟ قبولیت والوں نے سپورٹ کی تھی. عمران خان صاحب کے 2014 کے دھرنے میں کون سپورٹ کر رہا تھا عمران خان صاحب کو؟ 2018 میں RTS بند ہوا تھا. تو خان صاحب بھی ایک اسٹیبلشمنٹ کی پارٹی تھے, اور اس وقت مسلم لیگ والے بات کرتے تھے ووٹ کو عزت دو. پھر جب اس بار RTS تو نہیں ہوا, لیکن اس بار جب 47-45 ہوا تو مسلم لیگ وہ نعرہ بھول گئی تھی, ووٹ کو عزت دو کا ایک دم بالکل بھولے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے. اور PTI جو ہے وہ اس چیز کی تلاش میں ہے. میں نہیں سمجھتا ہوں, سچی بات ہے کہ خان صاحب کی اگر جو سیاست دیکھتے ہیں پچھلے 20 سال کی, وہ اس چیز کی تلاش میں نہیں ہے کہ سویلین سپریمیسی کر لیں, یا وہ اداروں کو کہہ رہے ہیں کہ آپ اپنا آئینی رول ادا کریں. وہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے گود لے لو. تو جب آپ وہ آپ کو لاتے ہیں تو وہ آپ کو لے بھی جاتے ہیں. اب جب مسلم لیگ کو اگر ہٹتی ہے مثال کے طور پہ 1-2 سال میں, کوئی بھی وزیر اعظم نے آج تک وقت پورا نہیں کیا, تو مسلم لیگ والوں کو بھی پھر ووٹ کو عزت یاد آ جائے گی. تو یہ اس قسم کی, تو آپ پرماننٹ قبولیت کے ساتھ نہیں, میری گزارش ہے کہ دیکھیں, اگر آپ قبولیت پہ جائیں گے نا, اگر آپ نکاح کریں گے تو طلاق بھی ہوگی, آپ نکاح ہی نہ کریں تو طلاق نہ ہو. آپ جو ہے اگر آپ جا کر ان سے بولیں کہ ہم کو پاور میں لے کر آؤ, جیسے کہ عمران خان صاحب کو لایا گیا تھا, جیسے کہ پھر طلاق بھی ہوگی. جیسے آپ لوگ کہتے ہیں کہ پتہ نہیں جانتے ہیں, اللہ جانتا ہے, لیکن جیسے سپوزٹلی مسلم لیگ کو لایا گیا ہے, ٹھیک ہے, 47 کے یہ الزامات تو ہیں, یہ الزامات تو ہیں, اور بڑے 45 آئے تھے, ECP نے دوسرے دن ہٹا بھی دیے تھے ویب سائٹ سے. تو اگر تو یہ بات ہے کہ آپ کسی کے بلبوتے پہ آ رہے ہیں, تو اگر آپ جو آپ کو لایا ہے وہ آپ کو ہٹائے گا. اگر عوام تیار رہے پھر اس کے لیے تیار بھی ہونا, پھر اس کے لیے تیار رہیں. لیکن اگر آپ عوام کے ووٹ سے آتے ہیں تو ہماری جو کوشش ہوگی, میں آپ کو بتاؤں, دیکھیں ہم مسلم لیگ میں تو تھے نا, وزارت لینا تو ہمارے لیے کوئی اتنی بڑی وہ نہیں, مشکل نہیں تھی. ہماری کوشش یہ کہ ایک لیگیسی پارٹی بنا کے جائیں جو کہ انسٹیٹیوشن ہو اور چلتی رہے. اگر پاور میں آتے ہیں تو ٹھیک ہے, نہیں آتے تو کوئی بات نہیں, لیکن جو ملک کی ضروری مسائل ہیں ان کو ٹیبل پہ ضرور رکھیں گے. بہت شکریہ مفتاح اسماعیل صاحب, گھنٹوں اس پہ بات ہو سکتی ہے, سے کوئی جیت نہیں سکتا ان معاملات کے اوپر, لیکن بہرحال اس کو کسی اور وقت کے لیے اٹھا رکھتے ہیں. ایک چھوٹی سی ہم بریک لینا چاہ رہے ہیں. بریک کے بعد سلمان اکرم راجہ صاحب اور قمر زمان قاہرہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. کچھ بات ہوگی سیاست کے اوپر بھی اور سیاست سے جڑی معیشت کے اوپر بھی. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. جناب سلمان اکرم راجہ صاحب اور قمر زمان قاہرہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ہو کیا رہا ہے, ہوگا کیا, اس کے اوپر ہم نے بات کرنی ہے. راجہ صاحب پہلے تو میں آپ کی طرف آتی ہوں, یہ بتائیے گا کہ ابھی اس وقت جو صورتحال ہے اس میں بہت ساری باتیں ہو رہی ہیں کہ بات چیت آگے بڑھنی چاہیے, کچھ شرائط کی بات ہو رہی ہے, کچھ مشروط مذاکرات کی بات ہو رہی ہے. خان صاحب اس کے لیے تیار نہیں ہے. کل آپ نے سنا ہوگا عارف حبیب صاحب نے کہا, پھر انہوں نے یہ بھی بتایا کہ ہم نے خان صاحب سے کہا کہ بات کریں, انہوں نے کہا یہ میرے مزاج میں نہیں, یا میں یہ نہیں کر سکتا کہ زردائی صاحب سے بات کروں یا دیگر لوگوں سے. تو پھر یہ بات کیسے آگے بڑھے گی؟ یہ تو ضروری ہے اس وقت پاکستان کے لیے. یہ دیکھیں, بات کس موضوع پہ ہونی ہے, کس نقطے پہ ہونی ہے, یہ اہم ہے. یہ کہ بات عمران خان صاحب خود کریں اور کس کے ساتھ بیٹھ کے کریں, وہ میں سمجھتا ہوں ثانوی اہمیت کی بات ہے. پہلی بات یہ ہے کہ پارٹیوں کے درمیان بات ہونی ہے یا ایک پارٹی اور مقتدرہ کے درمیان بات ہونی ہے, تو کس نقطے پہ بات ہونی ہے. اگر تو بات صرف یہ ہونی ہے کہ جو کچھ ہوا اس کو مان لیجئے, الیکشن میں دھاندلی ہوئی نہیں ہوئی, حکومتیں بن گئی ہیں, بس خیر ہے, اب اسی تنخواہ پہ نوکری کرے اور مان لیں, تو وہ ایک دوسری نوعیت کی گفتگو ہے. اگر گفتگو یہ ہو کہ ہم نے پاکستان کو اب صحیح معنوں میں جمہوری راستے پہ ڈالنا ہے, اس کے لیے آپ ہم سے تعاون کیجئے, سب سے تعاون کیجئے, تاکہ ہم ایک شفاف الیکشن کی جانب بڑھ سکیں, ایک ایسا الیکشن جس پہ انگلی نہ اٹھ سکے, اور اس کی بنیاد پہ ہم حکومتیں قائم کریں, صوبائی سطح پہ, وفاقی سطح پہ, اور پھر ہم آگے بڑھیں اور پالیسی میں ہم ایک کنٹینیوٹی پیدا کریں, چارٹر آف اکانومی کریں, چارٹر آف
डेमोक्रेसी करें, वो तमाम बातें फिर मुमकिन हैं। वो ग्रेट डायलॉग का आपका ये है कि एक चीज़ हो चुकी, उसको ठीक किया। देखिए अगर तो आप 8 और 9 फरवरी को जो हुआ उसको कहते हैं कि बस हजम कर लो, भूल जाओ उसको, तो फिर गुफ्तगू बेमानी होगी। आपको शुरू जो बात है वो 8 और 9 फरवरी से करनी है। आपको ये मानना है कि उस दिन जो हुआ वो ठीक नहीं था, पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए ठीक नहीं है, जमहूरियत के लिए ठीक नहीं है। आपने एक ऐसा वसवसा पैदा कर दिया है अगले हर इलेक्शन के लिए कि इलेक्शन बेमानी होकर रह गया है। अवाम अब ये सवाल करती है कि वोट कभी भी अब डालने का क्या मकसद, अगर फॉर्म 45, 47 इसी तरह मामला चलना है, आरओज़ ने खुद ही रिज़ल्ट मुरतब करने हैं, लोगों को बाहर निकाल देना है या आने ही नहीं देना जैसा ज़िमनी इंतखाबात में हुआ, तो फिर पूरा जो एक हमारा जमहूरी निज़ाम है वो बेमानी हो जाते हैं। तो असल बात जो है इस मौजू पे की जाए। अगर ये बात हम करते हैं तो फिर हर एक के साथ मैं समझता हूँ हम बैठेंगे और अगर ज़रूरत होगी तो ज़रूर इमरान खान साहब भी बात करेंगे, लेकिन पहले एक एजेंडा तय हो, मुख्तलिफ कमेटियां बने, उस सतह पे बात आगे बढ़ती है। बिल्कुल कायद साहब, जैसे राजा साहब कह रहे हैं कि वो मशरूत बातचीत के लिए तैयार है कि पहला नुक्ता ये हो, पहली डिमांड ये है कि 8 फरवरी के इलेक्शंस के ऊपर जो है वो बातचीत की जाए। तो क्या ये मुमकिन होगा कि दोनों उनसे उनकी बात को माना जाए और कोई जुडिशल कमीशन बिठाया जाए, जुडिशल इंक्वायरी की जाए? आपको लगता है कि ये मुमकिन है मशरूत मुज़ाकरात पे आना? आसमा, राजा साहब बड़े सीनियर वाइस हैं पाकिस्तान की, तो यकीनन उनकी राय बड़ी मोतबर राय होती है। एक बात बड़ी वाज़ेह है, हम डेमोक्रेसी को डायलॉग के जरिए आगे ले जा सकते हैं। डायलॉग मसाइल का हल है, सिर्फ अदालती फैसले मसाइल का हल नहीं है, ये बात दुरुस्त है। लेकिन ये भी देखना होगा कि अगर अपोजिशन या खान साहब की तरफ से कोई मुतालबा हो कि ये मेरा वाहिद एजेंडा है, इस पे बात करो, बाकी बातें बाद में करेंगे, और गवर्नमेंट कहे कि जी नहीं अब इसको छोड़िए, बाकी चीज़ों के ऊपर पहले बैठ के बात करते हैं, तो ये प्री डिटर्मिन्ड या पहले से लेट डाउन एजेंडाज के साथ अगर गुफ्तगू करेंगे तो ये तो हार्ड लाइन्स होंगी सब तरफ। बेहतर ये है कि पहले नंबर पे खान साहब मुसलसल अपनी उस वक्त की अपोजिशन या आज की हुकूमत के अंदर शामिल जमातें, उसमें उनके वो भी हैं जो आज उनके साथ हैं, उन सब को लिटरली गालियां ही देते रहे कि नहीं इनके साथ नहीं बैठना, ये फलां है, ये फलां है, ये फलां है। और अब तक उनकी ये स्टेटेड पोजीशन यही है। ये एक सीनियर वाइस के तौर पे, एक समझदार और जिम्मेदार सियासतदान के तौर पे ये बात राजा साहब और इन जैसे चंद लोग करते हैं कि बात होनी चाहिए और बात का एजेंडा तय होना चाहिए, लेकिन इस रवैये में ये बात पैदा करें कि मेरा मैंडेट भी बड़ा कीमती है। एक मिनट आसमा ठहर जी, मेरा मैंडेट भी बड़ा कीमती है और जिन लोगों को बाकी जमातों का मैंडेट मिला है वो भी बड़ा कीमती है। और खान साहब बात करने के लिए पहले आमादगी का इजहार करें, और फिर मेरी राय ये होगी कि कोई भी फरीक अपना एजेंडा डिक्टेट ना करे, बल्कि दोनों अतराफ का जो भी पॉइंट्स हैं 1, 2, 3, अगर गवर्नमेंट की तरफ से ये है कि चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी है, चार्टर ऑफ इकोनॉमी है और कुछ इश्यूज हैं तो वो रख ले। अगर पीटीआई की तरफ से इशू आता है तो वो 8 और 9 फरवरी जिस तरह ये कह रहे हैं मौजूदा इलेक्शन है उस है। इसका एक वे फॉरवर्ड तो वो था जो अदालती रंग है, यानी इलेक्शन कमीशन, ट्रिब्यूनल और सुप्रीम कोर्ट। अगर उससे हटके कुछ करना है तो यकीनन पॉलिटिकल फोर्सेस ने बैठ के करना है, तो ये अपना एजेंडा रख ले। तो इन सारे एजेंडास के ऊपर डिस्कशन कर ली जाए, रादर देन दिस के इसको पहले रखा जाए, इसको बाद में रखा जाए, या ये एजेंडा पहले तय किया जाए। ये एक बहुत बड़ी खत्म नहीं बिल्कुल इसके ये तो एक ऐसा काम है जो आप कह रहे हैं और ये ना होने के मुतरादिफ है। कायरा साहब, आज अगर राजा साहब सुने आप जो अली अमीन गंडापुर साहब ने कहा है, उन्होंने कहा है कि हम कब्जा भी कर सकते हैं इस्लामाबाद पे, चढ़ाई भी कर सकते हैं अगर हम, और हम रिहा भी करवा सकते हैं खान साहब को, मतलब वो खुली धमकी दे रहे हैं। तो ऐसी सूरत में, और फिर आपने देखा वो मुलाकात करके आते हैं, उमर अयूब साहब मुलाकात करके आते हैं खान साहब से, दोनों के लबो लहजे में बिल्कुल तब्दीली होती है और ज़बरदस्त तब्दीली महसूस की जाती है। ऐसे हालात में कैसे बात होगी सर? दबाव भी हो और बातचीत भी हो, ये कैसे मुमकिन है? देखिए, ये सियासत में होता रहता है, बात बिल्कुल करने की कोशिश करनी चाहिए, लेकिन देखिए आप इस बात का एहसास करें कि एक शख्स को आपने एक काल कोठरी में डाला हुआ है, 10 माह होने को आए हैं, उसके खिलाफ मुकदमात किस नौयत के आपने कायम किए और कैसे उनको चलाया। जिस तरह 20-20 घंटों की ट्रायल हुई, 10 घंटे एक दिन, 10 घंटे दूसरे दिन, सुबह से शाम तक अदालत लगी जेल के अंदर,
और यके बाद दीगरे 3 कन्विक्शंस की गई जिनका अब कोई सर पैर अदालत को नज़र नहीं आता। अपील में सब लोग शर्मिंदा हैं उन कन्विक्शंस की बुनियाद पर। तो उन हालात में आप कहते हैं कि बात करो, तो हम ये कहते हैं कि कुछ तो आप निज़ाम बहाल करें, कानूनी निज़ाम बहाल करें, अदालतों को आज़ाद करें, अदालतों में इंसाफ होने दें। जो खौफ के साए अदालतों पे मंडला रहे हैं, जिनका जिक्र इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जज साहिबान ने किया, कुछ तो उनमें कमी पैदा करें ताकि इंसाफ हो सके, अदालत आगे चल सके। तो फिर एक माहौल पैदा होगा बात करने का। हमारे अब भी सैकड़ों कारकुन जो हैं वो जेलों में हैं। एक मुकदमे में बेल उन्हें मिलती है तो 4 मुकदमे उसी वक्त उन पे नए बना दिए जाते हैं। इन तमाम मामलात को ख़त्म करें। ये इंतकामी नौयत की कार्रवाई है। मियाँ वाली में हमारी ख़वातीन को पाबंद सलासल किया हुआ है। वो तमाम मुकदमात में जब लाहौर में उनकी बेल हो गई तो उन पे नए मुकदमे मियाँ वाली में बना दिए, कल कोयटा में बना देंगे। तो ये तमाम जो प्रोसेस है इसको रोकना होगा। ये तमाम इंतकामी कार्रवाई है, जब तक ये नहीं रुकती तो माहौल नहीं बन सकता गुफ्तगू का। मेरे पास कल बहुत से ख़ानदान आ रहे हैं, हमारे बच्चे मिलिट्री ट्रायल में हैं। देखिए मिलिट्री ट्रायल में जो लोग हैं अब उनको भी 10-10 माह हो गए हैं, उनकी हालत जो है वो भी एक बयान करने से बाहर है। तो इसलिए ये तमाम मामलात को आपको ठीक करना होगा, फिर एक माहौल पैदा होगा गुफ्तगू का। उससे पहले जो है बिल्कुल जी इससे जो फजा में आप जो बात कर रहे हैं कायरा साहब, इसको यूं समझ लें कि 9 मई की आम माफ़ी हो जाए या उनके जो लोग हैं जो उसमें बेगुनाह मुलव्वस हैं उनकी तहकीकात हो, उसको रिहा किया जाए, तो ये पहली कड़ी है। या पहला नुक्ता ये है कि इलेक्शन की वो बात की जाए, उस पर शायद गवर्नमेंट ना आमादा हो। इसके ऊपर तो बात हो सकती है। जो औरतें पाबंद सलासल हैं और जो बेगुनाह हैं, क्या हुकूमत उनके लिए कोई नरम रवैया इख्तियार नहीं कर सकती? अस्मा, मेरी जमात का, मेरी क़यादत का बड़ा वाज़े तौर पे इस पे लाइन है और हम आज भी इसको परसू करेंगे। इससे हटके कि मुज़ाकरात होते हैं या नहीं, लेकिन हम इस पे बिल्कुल क्लियर हैं कि जिन लोगों को छोटे मोटे भी जिनसे कोई गलतियां हुई हैं, उन्होंने कोई ऐसी हरकत हो गई है, उनको इससे आगे जाने की ज़रूरत है। ठीक, उनको आगे जाने की ज़रूरत है। हमें उनको रिलीफ देने की ज़रूरत है। उनको रिलीफ देने की ज़रूरत है और गलती है भी छोटी मोटी तो उसको दरगुजर किया जाए। हाँ, जिनके खिलाफ आपके पास सॉलिड एविडेंस है, रीजन है, ज्यादती हुई है, उनसे आप जो भी फैसला करना चाहें करें, लेकिन जिन लोगों का कसूर नहीं है या थोड़ा है उनको छोड़ें और खवातीन के बारे में एक बेहतर रवैया रखें। लेकिन यहाँ पे भी मैं गुजारिश करूंगा, ये अमल भी अगर ये कंडीशन हो कि पहले ये करें और ये करेंगे, एक तो आप कहें ना, एक खान साहब की तरफ से उनके जो स्पोक्स पर्सन है वो एक बात तो करें कि हाँ जी हम इस मुल्क के मसाइल के हल के लिए जिसमें ये इशू भी शामिल हैं, हम बातचीत करने को तैयार हैं, पॉलिटिकल फोर्सेस से बैठने को तैयार हैं। आप भी तो किसी आमादगी का इजहार करेंगे तो तब ना। अगर ये इस वक्त जो हथियार है वो बड़ा कामयाब है पीटीआई का, और गंडापुर साहब हों या उमर अयूब साहब हों, वो उसी के शाखसाने बनते हैं कि वो ताकत के जोर पे लड़ाई हम ये कर देंगे, उसकी बुनियाद पे वो अपनी सियासत को मजबूत समझते हैं, मजबूत करना चाहते हैं और उनकी ये कामयाबी रही है। तो क्या पीपल्स पार्टी उसमें कोई पीपल्स पार्टी कोई किरदार अदा कर सकती है? तो गालियां खा के भी पीपल्स पार्टी आगे बढ़ती रही है। अब सवाल ये है कि हम जितनी कोशिश कर सकते थे हमने पीटीआई की गवर्नमेंट में भी की, हमने पीडीएम की गवर्नमेंट में भी की, हमने इन इलेक्शंस के बाद भी की, हमेशा खान साहब की तरफ से ये ब्लॉक हो गया। अब मैं ये कह रहा हूं कि एक सिर्फ ये कॉन्सेंट अगर वो ये भी नहीं करते तो फिर बाकी जमातें भी कहती है जी ठीक है, कम वक्त में जो होता है देखा जाएगा। अगर ये तो नहीं हो सकता कि आप एक जमात के तरले करने लग जाएं, एक लीडर ऐसा ही हो जो सबको गालियां देता रहे और वो किसी और सब उसके तरले करते रहे, ये नहीं चलेगा। फिर ये एक रवैया भी आ जाता ना धर्मी का। जी बिल्कुल, लेकिन राजा साहब अब ये पॉइंट बिल्कुल कहीं ना कहीं से कोई तो नुक्ता आगाज हो। आप कहते हैं कि मशरूत, वो कहते हैं हम नहीं करेंगे मशरूत बातचीत। देखिए इसका तो हमारी तरफ से, हमारी क़यादत ने, प्राइम मिनिस्टर ने, सबने ये एक इजहार उधर से भी तो हो कि हाँ जी एक संजीदा यही बात मैं राजा साहब से पूछ रही हूँ कि राजा साहब ये बात जो कायरा साहब कर रहे हैं उस पे उसके बगैर कैसे मशरूत गैर मशरूत में फंसे रहेंगे? वो कह रहे हैं मशरूत नहीं करेंगे, आप कहते हैं। ये देखें, हमारे मेंबरान असेंबलियों में बैठ रहे हैं,
اسمبلی کی کارروائی کا حصہ بن رہے ہیں، کمیٹیوں کا حصہ بن رہے ہیں، تو ہم بالکل نظام کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں۔ ہم کیا یہ گفتگو نہیں ہے؟ کیا یہ ایک اوپننگ نہیں ہے؟ تو دیکھیے ہم نے تو یہ کیا، ہم نے بائیکاٹ نہیں کیا الیکشن کے بعد، ہم نے یہ نہیں کہا کہ ہم صرف سڑکوں پہ رہیں گے، پارلیمان کا رخ نہیں کریں گے، ہم گئے ہیں پارلیمان میں اور وہاں کمیٹیوں میں اپنا رول ادا کر رہے ہیں۔ لہٰذا گفتگو تو شروع ہو چکی ہے، ایسا نہیں ہے کہ ہماری طرف سے کوئی قدم نہیں اٹھایا گیا، وہ قدم اٹھا لیا گیا ہے۔ اب دوسرے فریقین نے کچھ کرنا ہے، انہوں نے کانفیڈنس بلڈنگ کرنی ہے، انہوں نے جھوٹے مقدمات کو ختم کرنا ہے، 8-9 نئی FIRیں جو روز درج ہو جاتی ہیں بیل ملنے کی صورت میں، ان کو ختم کرنا ہے، خان صاحب کو انصاف دینا ہے۔ یہ تمام معاملات ایسے ہیں جو معمول کے معاملات ہیں، ان پہ تو کوئی گفتگو کی ضرورت بھی نہیں ہے۔ ہم صرف اتنا کہہ رہے ہیں کہ آپ عدالتی عمل کو تو چلنے دیں، جس طرح ہماری عدالتیں دباؤ میں ہیں اس دباؤ کو ختم کیجئے اور انصاف ہونے دیجئے۔ یہ اگر ہمیں ہوتا نظر آتا ہے، خان صاحب کو انصاف ملتا ہے، ہمارے سینکڑوں کارکنوں کو انصاف ملتا ہے، تو ایک ماحول میں تبدیلی آئے گی۔ ہم پھر جو گفتگو پارلیمان میں کر رہے ہیں وہ کسی اور سطح پہ بھی کر سکیں گے، لیکن صرف یہ کہنا کہ آپ آ کے ہمارے ساتھ بیٹھ جائیں، کس موضوع پہ بیٹھیں؟ موضوعات چلیں ہم طے کر لیتے ہیں کہ کیا موضوعات ہوں گے، پہلے یہ تو ہم بات کریں، میں اور قاہرہ صاحب طے کرتے ہیں کہ کیا موضوعات ہوں گے، پھر لیڈرشپ سے بھی بات ہوگی۔ مثلا آپ کے ذہن میں کیا موضوعات ہیں راجہ صاحب؟ مثلا ایک ڈیبیٹ ہے، اس پہ میں ایک گزارش کرتا ہوں۔ جی آپ کر لیں، پھر میں اس پہ وے فارورڈ پہ بھی بات کرتے ہیں۔ جی میری گزارش یہ ہے کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ پارلیمان کے اندر اور اسمبلیوں کے اندر PTI کے یا سنی اتحاد کونسل کے ہمارے دوست شامل ہیں، لیکن وہاں کوئی ڈیبیٹ نہیں ہو رہی۔ ایوانوں کے اندر بیٹھ کے یہ وے فارورڈ ڈیزائن نہیں ہو سکتے، اتنی بڑی فورم پہ نہیں ہو سکتے۔ آپ نے کوئی چھوٹے فورم تشکیل دینے ہوتے ہیں جہاں بیٹھ کے اس طرح کی گفتگو ہوتی ہے کمیٹیوں میں۔ وہ پارلیمنٹ کے اکثر لوگ کہتے ہیں کہ جی سینٹ کا فلور ہے، فلاں ہے، قومی اسمبلی کا فلور ہے۔ مجھے میرے تجربے کی حد تک تو یہ پریکٹیکل نہیں ہے۔ ہاں اس کے لیے آپ کو ایک چھوٹا فورم، وہ پارلیمان کا ہو یا پارلیمان سے باہر کا ہو، جماعتوں کا لیڈرشپ کا اعتماد کے ساتھ وہ فورم بنے، لیکن اس فورم کے لیے میں پھر یہی کہوں گا کہ اگر ہم اس بات پہ اڑے جی آپ پہلے اس کا اظہار کریں اور ادھر سے یہ ہو کہ جی آپ پہلے یہ کریں، دونوں اطراف سے پہلے تو یہ آئے نا لاجیکل بات کہ ہاں اس ملک کے مسائل کے نکل جنون ڈائلاگ اور وہ کیا طرف کہہ رہی ہے کہ اکانومی ایشو ہے، لا اینڈ آرڈر ایشو ہے یا باقی ایشوز ہیں، چارٹر آف ڈیموکریسی ہے، تو دوسری طرف کا کبھی ہمارے ساتھ آتی ہوئی ہے، اس کا ازالہ کیا ہے؟ تو صحیح بات۔ اچھا یہ اپنے ایجنڈا بنانا ہے، یہ ایجنڈا تو بن جائے گا مگر بات دو تین لوگوں کو میں ایک چھوٹی سی ایک خان صاحب کی طرف سے اگر اعلان ہوتا ہے کہ جی ہم ڈائلاگ کرنے کو تیار ہیں، اگر تو سلمان اکرم صاحب ہیں اور ان کے دو سینئر ساتھیوں کا نام تجویز کر دیا جائے تاکہ گورنمنٹ کو بھی پڑے نا، پھر گورنمنٹ بھی ایک کمیٹی تشکیل دے دے اور یہ بیٹھ کے یہی طے کر لیں کہ بھائی مذاکرات کرنے ہیں تو کیا کرنے ہیں، اس کا ایجنڈا کیا ہوگا، کسی ایک سائیڈ کا ایجنڈا نہیں۔ ہاں یہ جو بات ہے کہ ایک جسچر آف گڈ ول ہو، اس کے لیے تھوڑا سا گڈ ول کا جسچر نا خان صاحب نے مسلسل بہت ہارڈ لائن رکھی ہے اور یہ ہارڈ لائن ان کو پے کرتی ہے۔ یہ اچھا میں یہ راجہ صاحب سے چونکہ ان کی ملاقات رہتی ہے، ان کی ملاقات راجہ صاحب کی خان صاحب سے ملاقات رہتی ہے، راجہ صاحب کون سا ایسا پوائنٹ ہے جس کے اوپر خان صاحب کہیں کہ ٹھیک ہے باقی چیزیں چھوڑیں، اس سے بات شروع اکانومی پہ کرتے ہیں؟ مطلب آپ طالبان کے ساتھ بھی پاکستان تحریک انصاف کسی وقت کیا آج بھی بات کرنے کے لیے وہ کہتی ہے، وہ کہتے ہیں جی ہمیں بات کرنی چاہیے سب کے ساتھ، تو کیا وجہ ہے کہ وہ زرداری صاحب کے ساتھ، نواز شریف صاحب کے ساتھ، شہباز شریف صاحب کے ساتھ بات کرنے کو تیار نہیں ہے؟ کون سا پوائنٹ ہے جس پہ خان صاحب کہیں کہ ہاں چلیں اس پہ بات کرنے کے لیے میں تیار ہوں؟ کون سا پوائنٹ ہو سکتا ہے سر؟ دیکھیں میں نے تو عرض کر دیا نا کہ ہمیں انصاف ملے، ہمارے کارکنوں کو انصاف ملے، ہماری لیڈرشپ کو انصاف ملے۔ شاہ محمود قریشی صاحب بالکل بے گناہ اتنے عرصے سے جیل میں بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے ساتھ جو سلوک ہوا ہے اس کا کوئی تدارک ہو۔ دیکھیں کہیں تو بات شروع کریں نا، پھر ہم بات کر سکتے ہیں الیکشن کے بارے میں بھی۔ تو ایک مکالمہ ہے، اس کو کسی بھی سطح پہ شروع کر دیں۔ یہ اصرار کہ شروع ہی عمران خان صاحب کی طرف سے ہو، یہ میری سمجھ سے باہر ہے۔ ہم کسی سطح پہ بات شروع کرتے ہیں، اس وقت بھی تو ہم بات کر ہی رہے ہیں نا، میں اور قاہرہ صاحب آپ کے ذریعے بات کر رہے ہیں، تو ہم جی بات ہم کرتے رہیں گے، بات ہو بھی رہی ہے۔ حل کرنا چاہتا ہوں۔ ہاں وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ بات بھی نہیں کرتے کہ میں بات کرنا چاہتا ہوں، اس بات
وہ مرحلہ بعد کا ہے. ہم پہلے بہت سی دیگر سطحیں ہیں جن پہ بات ہو سکتی ہے اور گفتگو ہو بھی رہی ہے, ایسا نہیں ہے کہ نہیں ہو رہی. ہم کو گفتگو کرتے رہیں گے اور کسی دن وہ موقع آ جائے گا, وہ مرحلہ آ جائے گا جب اعلیٰ ترین لیڈرشپ بات کر سکے گی. ٹھیک. اچھا جی قائد صاحب آپ اپنا کچھ انپوٹ دینا چاہ رہے ہیں پھر میں راج صاحب. اس معاملے میں آسما, اس معاملے میں اگر یہی رویہ رہا کہ خان صاحب کو ہم نے ایک بہت بڑا بت بنا کے کہا کہ نہیں ان کی تو ساری باتیں جو ہیں وہ تو بیانڈ امیجینیشن ہے اور وہ اوپر جا کے بات ہوگی بعد میں, تو مجھے نہیں لگتا کہ پھر یہ بیل منڈے چڑھے اور کسی لیول پہ گفتگو ہو سکے, کیونکہ آپ کو برابری کی سطح پہ گفتگو کرنی ہے. بالکل صحیح ہے, لیکن ٹھیک بات ہے آپ کی بات جو ہے یہ بالکل جیل میں کیسے بات کریں, جیل میں تو بات کرنا ممکن ہی نہیں ہے. جیل میں جن حالات میں ہماری ان سے ملاقات ہوتی ہے. جی قائرہ صاحب ابھی تک لیکن آسما وہ جیل سے باہر آئیں گے. جی وہ کہہ رہے ہیں جیل سے رہائی ملے گی تو وہ بات کریں گے نا, جیل میں کیسے بات کریں گے, یہ ایک پوائنٹ تو ہے. یہ تو کوئی ایشو نہیں ہے, یہ تو کوئی ایشو نہیں ہے. میں کیا کہہ رہا ہوں, میں کو کہہ رہا ہوں کہ بات مانے. میں کہہ رہا ہوں کہ ابھی تک انہوں نے گالیاں دے دے کے اس بات سے انکار کیا ہے کہ ان سے بات نہیں ہو سکتی. وہ ایک بات تو پرنسپلی کرے. اگر وہ یہ نہیں کرتے تو میں آپ کو تسلی سے کہہ رہا ہوں کہ کوئی گفتگو نہیں ہوگی, کوئی ڈائیلاگ نہیں ہوگا, صرف ہم پروگراموں میں بیٹھ کے باتیں کریں گے اور الٹیمیٹلی ہارڈ لائنز اور بڑھتی جائیں گی. اب میں اس پہ راجہ صاحب کا جواب, بالکل قائد صاحب آپ کا پوائنٹ بہت ویلڈ ہے. راجہ صاحب وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ کہتے ہیں میں نے بات ہی نہیں کرنی. آپ نے عارف حبیب صاحب کی بات سنی ہے, آپ نے مفتاح اسماعیل صاحب کے بھی تھوڑی دیر پہلے بات سنی. وہ کہہ رہے ہیں میں نے تو بات ہی نہیں کرنی پیپلز پارٹی سے اور پی ایم ایل این سے. خود پیپلز پارٹی نے ان کو کہا گورنمنٹ بنائے تو انہوں نے بات نہیں کی, تو پھر کیسے بات ہوگی سر؟ کون بات کرے گا ان کے بہاف پہ؟ ان کی ضمانت کون لے گا؟ گورنمنٹ بنانا بالکل ایک لیکن گورنمنٹ بنانا بالکل ایک مختلف بات ہے. ان کا بالکل یہ واضح موقف تھا کہ ہم سیاست میں پاور شیئرنگ کے لیے نہیں ہے کہ کسی بھی وجہ سے ہم پاور شیئرنگ کر لیں. ہم اصولوں اور نظریات پہ کھڑے ہیں. وہ گفتگو اپنی جگہ ہے. وہ گفتگو میں یہی عرض کر رہا ہوں کہ ایک یہ تہمت ہے کہ ہم بات کرنے کو تیار نہیں ہیں. ہم بات کر رہے ہیں بہت سی سطحوں پہ. یہ اصرار کرنا کہ عمران خان صاحب جیل میں بیٹھے ہوئے اعلان کریں, یہ کوئی ضروری بات نہیں ہے. کس سطح پہ سر راجہ صاحب, کس سطح پہ بات ہو رہی ہے؟ پارلیمنٹ کی سطح پہ پارلیمنٹیرینز کے ساتھ بات ہو رہی ہے؟ پارلیمنٹ میں بھی بات ہو رہی ہے. دیکھیں گفتگو ویٹو کر دیں گے تو بات ختم ہو جائے گی. جی نہیں دیکھیں بات ہوتی رہے گی. ہمیں نہیں اس معاملے میں اس طرح طرف سے جب بھی گفتگو ہوئی باقاعدہ کمیٹیوں میں بیٹھ کے چیزیں طے کر لی گئیں اور پھر خان صاحب نے کہا نو تو نو ہو گیا. رائے صاحب میں آپ یہ قائرہ صاحب جو بات کریں, رائے صاحب میں اس پہ آپ کا ان کی طرف سے اسما ایک منٹ ذرا. تو میری گزارش یہ ہے کہ میں آنیسٹلی اب اتنا زچ ہو چکے ہیں سارے, اگر میرے پاس میں ہوتا اور میں نے فیصلہ کرنا ہو تو میں تو یہ کہوں کہ بھائی اتنی گالیاں ہم کھا چکے ہیں, اب خان صاحب کے مزید نخرے نہیں اٹھائے جاتے. ٹھیک ہے جو ہوگا دیکھا جائے گا, وہ نہیں کرتے بات تو ہم بھی ان سے بات نہیں کرتے, لیکن یہ رویہ درست نہیں ہے. اچھا اب اس پہ راجہ صاحب سے بالکل قائرہ صاحب میں نے آپ سے بھی سننا ہے کہ 6 مئی کو کیا ہوا تھا, 6 مئی کو آپ لوگوں کے مذاکرات کہاں پہنچے تھے, وہ میں نے جاننا ہے ابھی. لیکن راجہ صاحب اس پہ پہلے آپ جواب دے دیں, یہ امپورٹنٹ بات ہے. نہیں دیکھیں اب ہم دائروں میں جا رہے ہیں. میری گزارش یہی ہے کہ کچھ کانفیڈنس بلڈنگ ہونی چاہیے, ہمیں انصاف ملنا چاہیے, اس کے بعد حالات بدل جائیں گے اور ایک نیا ماحول ہوگا جس میں ہم پھر اس معاملے کو دوبارہ دیکھ سکتے ہیں. تو سب سے پہلے رہائی خان صاحب کی سر, پہلے رہائی خان صاحب کی, رہائی نہیں, انصاف تو ملنا شروع دیکھیں نہیں, خان صاحب کی رہائی اپنی جگہ ہے. سینکڑوں ہمارے کارکن ہیں جن کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, لیکن بارہ شرط تو یہ پہلی ہے نا سر, زیادتی کا جو ایک شرط تو پہلی یہی ہے نا. دیکھیں حربہ ہے, میں شرط نہیں اس کو کہتا, میں اس کو شرط نہیں کہتا, میں کہتا ہوں آپ قانون کو چلنے دیں, انصاف ہونے دیں, اس سے اپنے آپ ماحول میں تبدیلی آئے گی تو پھر اس سوال کو اٹھائیں گے. وقت سر بالکل ختم ہو رہا ہے, تو میں قائرہ صاحب 6 مئی کے جو مذاکرات ہوئے تھے اس میں آپ لوگ ایک پوائنٹ پہ پہنچ گئے تھے, پھر اس کے بعد 9 مئی ہو گیا. کیا اس کے باوجود, ایک تو اس کی تھوڑی سی تفصیلات بتائیں, کیا اس کے باوجود آپ سمجھتے ہیں کہ خان صاحب جو کہیں گے وہ اس کی بات کے اوپر قائم بھی رہیں گے اور بات چیت آگے بڑھ بھی سکتی ہے اگر شروع بھی ہوتی ہے تو؟ دیکھیے آسما, اگر میں اس بات اعتمادی میں بات کروں کہ نہیں جی وہ بات پہ کھڑے نہیں رہیں گے تو پھر تو بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے. تو مجھے یہ بات اعتمادی نہیں کرنی چاہیے. بعد میں دیکھیں کہ کیا ہوتا ہے. وہاں ہوا یہ تھا کہ اس کا انیشیٹو بھی پیپلز پارٹی نے لیا تھا. آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے اپنی جماعتوں سب سے باتیں کر کے حکومت میں
और उनको कायल किया। मौलाना फजलुर रहमान साहब उस वक्त बात करने को तैयार नहीं थे, मुस्लिम लीग तैयार नहीं थी, ये हमारा इनिशिएटिव था और उस पे सुप्रीम कोर्ट ने भी आके मुदाखलत कर ली और अल्टीमेटली वो डायलॉग हुए। उस डायलॉग में ये चीजें तय हो गई, नंबर 1 कि इलेक्शन एक दिन होंगे पूरे मुल्क के अंदर। उस वक्त था ना कि पंजाब और केपी के अंदर इलेक्शन पहले कराए जाए। दूसरा ये तय हो गया कि हमारी हुकूमत जून में बजट पेश करेगी, 27, 26, 28 को कहीं बजट पास हो जाएगा। हमारा ख्याल था कि जुलाई के 10-15 तारीख को जाके कहीं असेंबली डिसॉल्व की जाए। पीटीआई का जिद था कि नहीं 30 जून को। हम इस पे भी अल्टीमेटली एग्री हो गए और ये एग्री होने के बाद वहीं शाह महमूद कुरैशी साहब को फोन आया, वो उठ के और सेनेट के जो लाउंज है जहाँ मुज़ाकरात हो गए थे, वो एक कोने में गए, वहां जाके उन्होंने फोन सुना। शायद उस वक्त अली जफर साहब भी बाद में उनको ज्वाइन कर गए और उन्होंने वापस आके बताया कि जी सॉरी, खान साहब ने कहा है कि अगर आप असेंबलियां डिसॉल्व करने का फैसला अभी करते हैं तो आगे बात बनती है, वरना नो। और वहां बात खत्म हो गई। ये अब राजा साहब आप बिल्कुल ये अब आप ये बताइए, उसके बाद 9 मई हो गया। अब इसके बाद मैं आपका लास्ट कमेंट चाहूंगी कि फिर कैसे इस बात को का आगाज हो कि खान साहब की जो बात है, उनकी टीम जो उनके बिहाफ पे बात करेगी उस पर वो कायम रहेगी। राजा साहब। नहीं, बिल्कुल कायम रहेंगे जी, ऐसी बात नहीं है। अगर बात होगी और उनकी अथॉरिटी के तहत होगी तो ऐसा कोई मसला नहीं है कि उस पर कायम नहीं रहेंगे। देखिए, बात हो ही रही थी, फैसला तो नहीं हो गया था जिससे वो फिर गए हों। उसी मुज़ाकरात के दौरान, मुझे अब सियाक़ो सबाक़ का पूरी तरह इल्म नहीं है, लिहाजा आधी बात जो है वो बड़ी ख़तरनाक होती है कि किस तनाजुर में ये तमाम गुफ्तगू हुई, खान साहब ने क्या कहा, ये एक कायरा साहब की इत्तला है या इनका मौक़िफ़ है, लेकिन दूसरा मौक़िफ़ इस वक्त हमारे सामने नहीं है। लेकिन मैं ये पूरे वसूख से कहता हूँ कि अगर खान साहब की मुशावरत के बाद कोई बात होती है और कोई फ़ैसला होता है तो वो यकीनन उस पर कायम रहेंगे। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। मेरा ख्याल है कि सबसे बड़ी बात यही है कि कहीं ना कहीं किसी न किसी नुक्ते से बातचीत का आगाज़ हो। फाइनली सब ने बैठना है, बात करनी है, अभी कर लें, क्योंकि पाकिस्तान की मईशत का यही तकाजा है। गुफ्तगू आपने सुनी, फैसला आपका।